بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہیں؟ امید کرتا ہوں سب بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج ہم آپ کے لیے نزلہ، زکام، نمونیا، بخار، کھانسی کے لیے نسخہ لے کر حاضر ہوئے ہیں جو بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے بہت مفید ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیں، شکریہ۔ نسخہ: دار چینی 30 گرام، مغز جائفل 30 گرام، شہد یا شربت اناب 100 گرام۔ دار چینی اور مغز جائفل کو پیس کر سفوف بنا لیں اور شہد یا شربت اناب میں ملا لیں اور وقفے سے بچے کو چٹائیں۔ انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ دوسرا نسخہ ہے جی، پان کی جڑ کو پیس لیں، سفوف بنا لیں اور ملٹھی کا بھی سفوف بنا لیں۔ دونوں کو برابر لے کر شہد حسب ضرورت لے کر اس میں دونوں مکس کر لیں، معجون بن جائے گا۔ یہ بڑوں کے لیے 1/4 چمچ 3 مرتبہ دن میں۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آمین۔